جمعہ کی اذان کے بعد خرید و فروخت کا حکم۔ جس علاقے میں بندہ رہتا ہے اگر وہاں جمعہ کی اذان ہو گئی لیکن اس کا ارادہ کسی دوسرے علاقے کی مسجد میں نماز پڑھنے کا ہے تو کیا وہ اپنے علاقے میں خرید و فروخت کر سکتا ہے؟ جی نہیں، آپ جس علاقے میں ہیں وہاں جب جمعے کی اذان ہو جائے تو خرید و فروخت ناجائز اور حرام۔ قرآن میں صاف طور پر ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع۔ جب جمعے کے دن اذان دے دی جائے تو اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو اور خرید و فروخت چھوڑ دو۔ تو یہاں پیسو وائس ہے، فعل مجھول ہے، نو دیا، یہ نہیں کہا کہ اذا نادیتم الی الصلاۃ یا اذا نودیتم الی الصلاۃ، اے ایمان والو جب تمہیں نماز کے لیے بلایا جائے تو پھر جمعے کی یعنی خرید و فروخت چھوڑ دو۔ اگر یہ ہوتا تو ہم کہتے شاید آپ کو بلایا جا رہا ہے اور آپ تو آ نہیں رہے، آپ تو کسی اور مسجد میں جا رہے ہیں۔ تو اللہ نے مطلق رکھا ہے کہ جمعے کی جب اذان ہو جائے گی، نماز کے لیے اناؤنسمنٹ ہو جائے گی، تو اب آپ کے لیے خرید و فروخت ناجائز اور حرام۔